ہر مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ، نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرسن اللہ۔ ہمیں اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ یہ ملک جو ہے یہ مختلف مذہبوں کا، مختلف نسلوں کا، مختلف سوچ کا ہے۔ صرف یہی مذہب اور نسل نہیں، سوچ لوگوں کی سوچ، ایک کی سوچ دوسرے سوچ سے الگ ہوتی ہے۔ جیسے میں نے عرض کیا کہ بھائی کی سوچ بھائی سے الگ ہوتی ہے، ماں ماں سے الگ ہوتی ہے، باپ سے الگ ہوتی ہے۔ اگر سوچ کے اوپر لڑنے لگے کہ ہم تو یہ سمجھتے ہیں تم یہ سمجھتے ہو، تم غلط سمجھتے ہو ہم صحیح سمجھتے ہیں، دونوں لڑ جائیں گے۔ لڑ جائیں گے، کس کا نقصان ہوگا؟ دونوں کا نقصان ہوگا۔ نہیں، ہمیں ہمدردی مفاہمت کے ساتھ کام کرنا چاہیے، اور اس کا سب سے بہتر طریقہ وہی ہے۔ یہاں محترم سجاد صاحب نے کہا کہ ہم ایک دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کریں، پہلے ہم سمجھیں بات کو، کسی ایک ایک اعلان کر دینے پہ لڑ نہ جائیں۔ ابھی لکھنوئی کا واقعہ میرے ساتھ، میں نے بھی دیکھا ایک واقعہ کہ ایک دن وہ ٹینشن چل رہا تھا، اس ٹینشن میں مغربی کے بعد سورج ڈوبنے کے بعد ایک دم سے دیکھا ہم نے کہ لوگ بھاگے چلے آ رہے ہیں، اور کچھ لوگ ہمارے گھر میں گھس گئے ڈر کے مارے، بھائی کیا ہے کیا ہے؟ کہ کچھ نہیں، کچھ ہو گیا، کیا ہو گیا؟ لوگ بھاگ رہے تھے، ہم بھی بھاگنے لگے۔ بھائی تم بھاگنے لگے پہلے پوچھو تو کیوں بھاگ رہے ہو؟ معلوم ہوا کہ ایک گائے بھاگی تھی، اور اس سے بچنے کے لیے کچھ لوگ بھاگے، بس ان کو دیکھ کے دوسرے بھاگے، ان کو دیکھ کے دوسرے بھاگے، سب یہ کہ بھاگ رہے ہیں تو اب ہم بھی بھاگو۔ تو یہ کوئی طریقہ ہے؟ اس طرح ہم اگر ذرا ذرا سی بات پر یہ اثر لے لیں گے کہ خطرہ ہے، بھائی خطرہ ہے تو خطرے کو دور کرو، اس خطرے کو نبھاؤ اور حل کرو، یہ خطرے کو چھوڑ نہیں دینا چاہیے۔ اگر کسی اختلاف ہوتا ہے، آپس میں ٹکراؤ ہوتا ہے، تو ایک دوسرے سے مل کر اس ٹکراؤ کو دور کریں، ایک دوسرے کی بات کو سمجھنے کی کوشش کریں، اور اس کے بعد امن کے ساتھ زندگی گزاریں۔ اگر ہم اس بات کو اختیار کریں گے کہ ایک دوسرے کو، ایک دوسرے کے ساتھ ہمارا معاملہ ہمدردی کا ہونا چاہیے، مفاہمت کا ہونا چاہیے، ایک دوسرے کو سمجھنے کا ہونا چاہیے۔ ہمارے مولانا پارق صاحب کہتے تھے، اس سلسلے میں اچھی تقریریں کرتے تھے، کہتے تھے ہمیں دیواریں چھوٹی بنانی چاہیے تاکہ ہم سمجھ سکیں دوسری طرف کیا ہو رہا ہے۔ ہم دیواریں اونچی بنا دیں گے تو ایک دوسرے کے متعلق غلط فہمی پیدا ہوگی اور کچھ سے کچھ ہو جائے گا۔ نہیں، ہم سب جب اس ملک میں ایک ساتھ رہ رہے ہیں تو ہمیں ایک ساتھ رہنے کا طریقہ سیکھنا چاہیے، الگ الگ لڑنے کا طریقہ نہیں چلے گا اس ملک میں۔ ہمیں جب اس میں یہاں رہنا ہے اور ساتھ رہنا ہے، کاروبار میں ساتھ رہنا ہے، علاج اور معالجے میں اور اسپتالوں میں ساتھ رہنا ہے، ریلوں پر اور بسوں پر ساتھ رہنا ہے، تو پھر ہم ایک دوسرے سے اگر لڑیں گے، ایک دوسرے کے متعلق غلط فہمی ہوگی، شکایت ہوگی، تو ہماری زندگی خراب ہو جائے گی، خود ہماری نہیں خراب ہو جائے گی۔ اس لیے زندگی کو اچھا بنانے کی ضرورت ہے۔ جو ہمیں رہنا ہے ایک ساتھ، تو ہم زندگی کو خوشگوار بنا کر ہمدردی کے ساتھ اور آرام کے ساتھ زندگی گزاریں۔ یہ تکلیف کے ساتھ زندگی گزارنا کوئی اچھی بات ہے کہ ہمارے دل میں دوسرے کے متعلق بہت بدگمانی ہو، ہم دوسرے کو اپنا دشمن سمجھیں، ہم دوسرے کو برا سمجھیں؟ نہیں، کوئی برا نہیں ہے، سب انسان ہیں، انسان اچھے ہوتے ہیں، وہ برائی پیدا ہوتی ہے، کوئی برائی ان میں ڈالتا ہے تو پیدا ہوتی ہے۔ ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ، نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرسن اللہ۔ ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ، نہ بدلا